بالکل بچے ماں کے اوپر گئے ہیں. اور جو بکرا ہے وہ بھی آپ دیکھیں ماشاءاللہ, جو ابلک ہے وہ بھی بہترین سیٹ اور بالکل زبردست ہے. یہ تین بچوں کے ساتھ یہ بکری ہے. کھیر کتنی گڑی ہے؟ لحاظ جالا دودھ شدھ پی رہے ہیں, ٹائٹ ماشاء اللہ, بچے بھی ٹائٹ بن گئے ہیں. یہ آپ دیکھیں نا, بالکل برابر کے اور بہترین. اور اس کا چڈا بھی آپ دیکھیں بکری کا, ماشاء اللہ. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ. یہ جو ہے نا آپ کو دکھا رہے ہیں بچہ, ماشاء اللہ فل گلابی میں الحمد للہ ابلک پرنٹ میں آ رہا ہے, بالکل خوبصورت نکوڑے میں الحمد للہ, براؤن آئز میں آ رہے ہیں اور گلابی نوز الحمد للہ. یہ آپ چیک کر لیں, یہ آپ چیک کر سکتے ہیں بچہ ماشاء اللہ, 5 مہینے عمر ہے اس کی. تو چلا پھرا کے میں دکھا دیتا ہوں, فل گلابی میں یہ آپ چیک کر لیں, پنک نوز الحمد للہ, براؤن آئز میں آ رہے ہیں. باقی جو ہے نا پرنٹ دیکھیں ماشاء اللہ, اس کا ڈبل ہڈی میں بالکل خوبصورت اور لاجواب چیز ہے. ارے وائٹ آئیز میں ماشاء اللہ, یہ ہوتی ہے شوق والی چیزیں ماشاء اللہ. یہ آپ چیک کر لیں ماشاء اللہ جی, چلا پھرا کے میں دکھا رہا ہوں آپ کو ماشاء اللہ. باقی یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کتنا خوبصورت اور لاجواب بچے ہیں ماشاء اللہ. ریٹ بھی ان شاء اللہ مناسب لگا کے دیں گے ماشاء اللہ. یہ آپ چیک کر لیں, یہ دیکھیں ڈبل ہڈی میں کافی وزن میں بچے ہیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں, یہ آپ چیک کر لیں جی ماشاء اللہ, خوبصورت ترین بچے ہیں ماشاء اللہ. یہ لاجواب ماشاء اللہ, بالکل خوبصورت طوطا فیس میں آ رہا ہے. یہ دیکھیں ببر شیر ہے ماشاء اللہ, ببر شیر. دس سے 11 مہینے کا بکرا ببر شیر ہے ماشاء اللہ, ابلک پرنٹ میں آ رہا ہے چیز. آپ دیکھیں یہ دیکھیں, اوکے چیز ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں کھول ہے, ماشاء اللہ ایک نمبر اجرق کاموری بکرے. Thank you.